الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبا القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد فقد قال الله تبارك في كتاب مجيد وقرآنه الحميد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها سبيلا. صلاة پڑھیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیں تاکہ مجلس کا ماحول بن سکے. یہ جگہ خالی ہے، تھوڑا آگے آ جائیں. جگر کا جوس نہیں جزو رسول کہتے ہیں. جگر کا جوس نہیں جزو رسول کہتے ہیں. جو اہل حق ہیں وہ باب قبول کہتے ہیں. جو اہل حق ہیں وہ باب قبول کہتے ہیں. جو ہر طرح کی نجاست سے پاک ہو شوکت. جو ہر طرح کی نجاست سے پاک ہو شوکت اسے زبان وحی میں بطول کہتے ہیں. کیوں نہ عصمت کے جہاں کی وہ ملکہ ہو شوکت. کیوں نہ عصمت کے جہاں کی وہ ملکہ شوکت جس کی تعظیم شہنشاہ عرب کرتے تھے. جس کی تعظیم شہنشاہ عرب کرتے تھے. کب اٹھا کرتے تھے بیٹی کے لیے میرے نبی. کب اٹھا کرتے تھے بیٹی کے لیے میرے نبی. وہ تو ایک جزو رسالت کا عمل کرتے تھے. سب سے پہلے بہت تعزیت آج کے دن کی جو سیدزادیاں بیٹھی ہیں بالخصوص ان کے خدمت میں ان کی جدہ کی شہادت کا بہت پرسن. تمام کا رمض و ثنا ہے ذات پروردگار کے لیے. وہ معبود حقیقی وہ مالک و خالق اللہ. وہ کریم وہ رحیم وہ رحمان وہ مصبر وہ ودود وہ حلیم وہ مجید وہ حی القیوم وہ ستار وہ غفار وہ غفور وہ جبار وہ قہار وہ علی کل شیء قدیر. اس اللہ کے لیے حمد و ثنا ہے. درود و سلام ہے محمد و آل محمد کے لیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. آج کا موضوع ہے نقش فاطمہ در اسلام. اذہان عالیان کو بلند کیجیے.
जनाब सैयदा का तारुफ क्या है? सैयदा कौन है? जैसे मजलिस शुरू होने से पहले हदीसे किस्सा की तिलावत की गई है, इसमें एक जुमला हम पढ़ते हैं, इल्ला फी मुहब्बत हाउलाई खमसतिल लजीना हम पांच हैं तहतल किस्सा, किस्सा के नीचे, ज़बाने मुअत्तर करते रहिएगा, चादर के नीचे पांच हैं, फी मुहब्बत हाउलाई, अल्लाह ने उन पांच के लिए पूरी कायनात को सजाया। बैठा रहिएगा, पूरी कायनात इनके तवस्सुल से खल्क में आई है। अल्लाह ने जो भी खल्क किया है इन्हीं की वजह से खल्क किया है। उसमें एक जुमला और हम तिलावत करते हैं, हम फातिमा तो व अबूहा व बअलुहा व बनुहा, फातिमा है, उसके बाबा है, उनके शौहर है, उनके बच्चे, सबका मैदान होना बहुत जरूरी है। अहले बैत की अज़मत पर बुलंद तर सलावत। तवज्जो की तलब, यानी अल्लाह फातिमा के जरिए से तारुफ करवा रहा है। फातिमा है, उनके बाबा हैं, पीछे वाले भी मजलिस में आके बैठे हैं, दुआएं मुअत्तर कीजिएगा। अल्लाह कुछ अहम नुक्ते की तरफ हमें बुला रहा है, इशारा कर रहा है, इसमें फातिमा है। परवरदिगार, जैसे तूने आदम से कहा, तवज्जो है, बेहतर देखिए, जैसे आदम अलैहिस्सलाम से कहा इन पांच के तवस्सुल से दुआ कीजिए, दुआ कबूल हो जाएगी, तो अल्लाह ने नाम लिए थे, महमूद है मोहम्मद, आला है अली, फातिर है फातिमा, मोहसिन है हसन, कदीमुल एहसान है, बस इशारतन गुजर रही हूँ। ये मैंने इससे पहले जो मैंने मजलिस पढ़ी थी उसमें ये मैंने बात डिस्कस की थी, इस दुआ का क्या मकसद था और हमें कैसे दुआ मांगनी चाहिए, बस इशारतन बीवी की बात आ गई तो ये बात जरूरी थी। अल्लाह आदम को बता रहा है, यहाँ मोहम्मद है, यहाँ अली है, यहाँ हसन है, यहाँ हुसैन है, यहाँ फातिमा है। तवज्जो चाहूंगी, यहाँ ये है। अच्छा, ये नाम उस वक्त तक सामने नहीं आए थे जब तक जिब्रील ने जनाबे आदम से नहीं कहा था। जैसे ही आदम से कहा कि इन नामों का वास्ता देकर दुआ करो, उभर कर साके आर्श पर ये नाम सामने आ गए। जैसे ही साके आर्श पे ये नाम सामने आए तो आदम को तालीम किए गए, इन पांच के नाम से दुआ मांगिए, अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल करेगा। आदम ने पांच का वास्ता दिया, तवस्सुल किया, दुआ कबूल हो गई। अल्लाह ऐसे ही तारुफ करवा देता। आप कहते थे इसमें फातिमा है और मोहम्मद है, ये क्यों कह देते अल्लाह? इसमें मोहम्मद है, फातिमा है, अली है, यूं कह देते, अली है, उनकी बीवी है, उनके बच्चे हैं, उनके भाई हैं, तारुफ बनता था ना, ऐसे ही तारुफ करवा देता अल्लाह। कई जरियों से तारुफ बनता है ना, इस घराने का हर फर्द अपना खुद तारुफ है। तवज्जो कीजिएगा, इस घराने का हर फर्द अपना तारुफ खुद है, ऐसा नहीं है कि उसका तारुफ किसी और जरिए से करवाया जा रहा है। हर फर्द जो तहतल किस्सा है, जो चादर के नीचे है, जो स्वयं बैठे हैं पैदा हो जाए, जो चादर के नीचे है, उसमें हर फर्द जो है वो खुद अपना तारुफ खुद है। इन पांच पे कोई ऐसा नहीं है कि दूसरे के जरिए से उसका तारुफ करवाया जाए। मेरे नबी हैं, आपके नबी हैं, तो तारुफ के मोहताज नहीं है। उन्हें मोहम्मद बहुत बड़ा तारुफ है, अल्लाह के नबी हैं, खतमुल मुरसलीन हैं, खातमुन नबी
थोड़ी सी तवज्जो की तारीफ हो। एक बच्ची है जिसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है। आप जैसे जैसे दरूद पढ़ते हैं, जहाँ जहाँ रुकते हैं, अपने दिल में उनके लिए दुआ करते रहिए। जनाब सैयदा के तवस्सुल से खुदा खैर खैरियत रखे और उसको सही से कामयाब बनाए। आए सलाम पढ़िए मोहम्मद। क्या नबी का तारुफ काफी नहीं था? बेदार हैं? साथ बोलिए, क्या रसूल का तारुफ काफी नहीं था? ये खतमुल मुरसलीन है, खातमुन नबीयीन है। नबी सब बना के खड़े हैं इनको सलामी देने के लिए। क्या काफी नहीं था? चले नबी के नजरिए से तारुफ ना करवाते, अली के जरिए से करवा देते। बराबर के हैं, रसूल के भाई हैं, बराबर के हैं। तवज्जो, जो पीछे में बहने बैठी है वो भी थोड़ी सी तवज्जो कीजिए। बराबर के हैं, भाई हैं, उन्हीं के जरिए से तारुफ करवा देते। उनके भाई हैं, उनके बच्चे, उनकी ज़ौजा। कोई मुश्किल था? नहीं। चलिए इमाम हसन के जरिए से तारुफ करवा देते। इसमें इस्लाम का दूसरा इमाम है, उनके नाना है, उनकी माँ है, उनके भाई है। यूं तारुफ बनता था। तवज्जो की तारीफ हो, बहुत जल्दी मंजिल मकसूद तक हम पहुंच जाएंगे। अच्छा इसके जरिए से भी ना, जिसने इस्लाम बचाया उसका नाम ले लेते। इसमें हुसैन है, उनके भाई है, उनकी माँ है, उनके बाबा है, उनके नाना है। नहीं, अल्लाह कुछ और बताना चाह रहा है। अल्लाह इशारा किसी और तरफ करना चाहता है। मस्तूरात मुकद्दस बुलंद हो जाता है जब हम कहते हैं सैयदा बिन निसाए आलमीन। हम निसा की सैयदा फातिमा ज़हरा है, फातिमा है। अलहज़रत जनाबी सैयदा बुलंद से बुलंद तर सलावत। हमारा सर फख्र से बुलंद हो जाता है जब हम कहते हैं हमारी सैयदा, हमारी सरदार फातिमा ज़हरा है। अल्लाह ने किसी और तरफ इशारा किया। उन फातिमा तो वाबूहा वबालुहा वबलूहा, इसमें फातिमा है। फातिमा को नुमाया क्यों किया गया? फातिमा का तारुफ क्यों करवाया गया? ऐसा क्यों है? फातिमा है कौन? आप खामोश हो गए। मुसलसल बीवी की मजलिसों में बैठने वाली खामोश नहीं होती। तो फिर आपकी सरदार, आपकी रहनुमा, मेरी सैयदा की बात हो तो सरों में झुकाए नहीं, सर वहां से बुलंद कीजिए। फातिमा कौन है? सैयदा कौन है? जिसके जरिए से अल्लाह तारुफ करवा रहा है। मलाइका खामोश है। अल्लाह कह रहा बताओ चादर के नीचे कौन है? हम नहीं जानते, आप बता। परवरदिगार, जब तू जानता है तो कोई भी नहीं जानता। अल्लाह ने कहा फातिमा को अबीहा व बहलिहा व बनीहा। अल्लाह फातिमा का तारुफ क्यों करवाया? सवाल कर लीजिए मोहम्मद वाला। तमाम कायनात खामोश है, लेकिन इस क्यों किसी और जरिए से तारुफ नहीं करवाया? जो चादर के नीचे हैं वो चारों के चारों सैयदा के अलावा मदीने में मशहूर हैं। हर बंदा जानता है ये नबी हैं, हर बंदा जानता है अली को, हर बंदा जानता है हसनैन को। फिर उनके जरिए से तारुफ करवाया जाए। जैसे कि दस्तूर ज़माना है कि मर्दों के जरिए खातून का तारुफ करवाया जाता है। अगर बताया जाता है फलां की बीवी है, फलां की बेटी है, फलां की माँ है, फलां की बहन है, ऐसे ही तारुफ करवाया जाता है। थोड़ा ज़माना को मुअत्तर करते हैं ये बीवी के हक के लिए। ये तारुफ जो एक खातून से करवाया जा रहा है,
ایک مستور سے کروایا جا رہا ہے. ایسا کیوں ہے؟ کیوں مردوں کے ذریعے سے تعارف نہیں کروایا گیا؟ کیوں رسول کے ذریعے سے تعارف نہیں ہوا؟ کیوں علی کے ذریعے سے تعارف نہیں ہوا؟ کیا علی خود اپنی پہچان نہیں ہے؟ علی امام الاوصیاء ہے، امام المتقین ہے، کائنات کا امام ہے، مولا کائنات ہے. کیوں ایسا کیوں ہے؟ فاطمہ کون ہے؟ پہلے بی بی کو سمجھتے ہیں. فاطمہ وہ ہستی ہے جنہوں نے میری کل والی مجلس سنی تھی. ان کے ذہن میں آئی بات کہ جنہوں نے نہیں سنی تھی فقط اشارتاً کہہ کے گزری کہ یہ جو سیدہ ہے یہ ایک راز ہے. جو پروردگار نے اپنے حبیب کو عطا کیا ایک خاص اہتمام کے ساتھ. ایسے نہیں کہ راز دے دیا گیا، یہ اللہ کی عطا ہے. عطا بھی ایسی ہے جسے چھپا کر دیا گیا ہے. ایسے ہی ہے. فاطمہ جب آتی تھی تو رسول اپنی جگہ سے بلند ہوتے تھے. رکیے یہاں. کیا باپ اپنی بیٹی کے لیے کھڑا ہو رہا ہے؟ سوچنے کا مقام ہے. پیدا رہیے گا، سلا نہیں رہی، میں ابھی جگاؤں گی. کیا باپ بلند ہو رہا ہے بیٹی کے لیے؟ سید الانبیاء ہے، بہت بڑا مرتبہ ہے. کیا بابا کھڑے ہو رہے ہیں؟ جب سیدہ آتی ہے ایک باپ کی حیثیت سے، آپ اور میں اگر سوچیں، زمانہ سوچیں، بیٹی تھی، محبت پیار میں کھڑے ہو جاتے تھے؟ جی نہیں، اس پیار سے کھڑے نہیں ہوتے تھے، اس محبت سے کھڑے نہیں ہوتے تھے، بیٹی سمجھ کر کھڑے نہیں ہوتے تھے. زمانہ وہ زمانہ ہے جس میں بیٹیوں کو درگور کر دیا جاتا تھا. یہ زمانہ وہ زمانہ ہے جس میں بیٹی کا پیدا ہونا مرد کے چہرے کی رنگت تبدیل کرنا تھا. شرم محسوس کرتے تھے لوگ جب بیٹی آ جاتی تھی، زندہ دفن کر دی جاتی تھی بیٹی. کوئی قدر و قیمت نہیں تھی بیٹیوں کی. اس دور میں نبی کھڑے ہو رہے ہیں، بیدار رہیے گا. اس دور میں نبی کھڑے ہو رہے ہیں، فقط کھڑے نہیں ہو رہے، اپنی جگہ پر بٹھاتے ہیں. سیدہ یہاں بیٹھیے، جہاں رسول بیٹھے ہوتے تھے وہاں بٹھاتے ہیں سیدہ کو. سوچنے کا مقام تو ہے. ایسا کیوں ہے؟ رسول ایک بیٹی کی حیثیت سے تو کھڑے نہیں ہو رہے، پھر ایسا کیا ہے کہ بیوی کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں؟ فقط اس جگہ بٹھاتے ہی نہیں تھے، آگے بڑھتے تھے، ہاتھوں میں بوسہ دیتے تھے، سینے سے لگاتے تھے. اشارہ اللہ نے کیا وہ فاطمہ کو وَأَبُوهَا وَبَعْلُهَا وَبَنُوهَا. بیدار رہیے گا، ہر بندے پہ بولنا واجب ہے. وہ بیوی کی مجلس میں بیٹھا ہوا ہے. اللہ نے تعارف کروایا تو فاطمہ کے ذریعے سے. اللہ بھی فاطمہ کو نمایاں کرنا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے کہ میرا راز کیسا ہے. اب ادھر نبی ہے تو اپنی جگہ سے اٹھتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، ہاتھوں میں بوسہ دیتے ہیں، تعظیم فاطمہ کرتے ہیں. یہ سیدہ کون ہے جس کے لیے اللہ بھی اتنا اہتمام کر رہا ہے، رسول بھی اہتمام کر رہے ہیں؟ آگے بڑھیے. فاطمہ کون ہے جس کے لیے اللہ کے رسول نے ایک حدیث امام علی سے کہی، یا علی اگر آپ کو فاطمہ حکم دے، امر کرے تو اس امر کو نافذ کر دیجئے. سب بیدار نہیں ہے، جو مجلس میں آیا بیٹھا ہے. آپ مجلس بیوی کی ہے اور بیوی کے ہیں، دسترخوانے جناب سیدہ پہ بیٹھے ہیں. آپ کی زبانیں آپ کی اپنی نہیں ہیں، معطل کیجیے زبانوں کو. جو امر فاطمہ کریں وہ نافذ کر دیجئے. کون ہے فاطمہ؟ سیدہ کون ہے
اتنا اہتمام کروایا گیا ہے. پتہ تو چلے جن کا دن ہم مناتے ہیں, جن کی ولادت ہم مناتے ہیں, وہ سیدہ ہیں کون؟ اتنا اہتمام. اور پردگار مردوں کے ذریعے سے, لیکن جو اللہ جانتا ہے ہم نہیں جانتے, جو اللہ کو معلوم ہے وہ ہمیں نہیں ہے. اللہ نے چھپا کر ہی دیا, عطا کیا, راز دیا, اسرار میں بلایا, بلا کر دیا, رحمت دی, بیٹی تھی. اب کیا بیٹی سمجھ کر یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ زوجہ سمجھ کر ہو رہا ہے؟ اگر رسول بیٹی سمجھ کر اٹھتے, ہر باپ پر واجب تھا کہ بیٹی کی تعظیم کرتا. واجب نہ ہوتا تو چلے سنت سمجھ لیجئے, نبی کی سنت بن جاتی, بیٹیوں کے لیے باپ کھڑے ہو جائیں. لیکن رسول تو بیٹی سمجھ کر نہیں اٹھ رہے. 1,24,000 پیغمبر اللہ نے بھیجے ہیں, تمام کے تمام مرد ہیں. کاش میں یہ اپنی بات کو واضح کر پاؤں. 1,24,000 پیغمبر, رسول, نبی آئے ہیں, سارے کے سارے مرد ہیں, سارے کے سارے مرد ہیں. مردوں والے احکام بتانے جانتے ہیں. کوئی صاحب شریعت ہے, کوئی اولو العزم ہے, کوئی بڑا رسول ہے, کوئی چھوٹا رسول ہے, کوئی کلیم ہے, کوئی خلیل اللہ ہے, کوئی ذبیح اللہ ہے. اتنے بڑے بڑے عہدے دار نبی آئے ہیں, رسول آئے ہیں, پیغمبر آئے ہیں, سب کے سب مرد ہیں. توجہ کی طالب ہو اور اپنی ماں کو دعائیں دینا کہ جنہوں نے فاطمہ کی معرفت ہمارے دلوں میں ظاہر کی ہے اور پیدا کی ہے, ہمیں فاطمی بنایا ہے. ان ماؤں کو سلام ہے جن کے ذریعے سے آپ یہاں موجود ہیں. اللہ ان کی رحمتیں برکتیں ان پر نازل کریں اسے فاطمہ زہرا کے صدقے میں. لیکن کہ سارے کے سارے مرد ہیں تو ہم عورتیں کہاں جاتی, ہم خاتون کہاں جاتی, مستورات کہاں جاتی؟ تو کیا کرتے ہم؟ کیا مردوں سے پوچھتی؟ نہیں پوچھ سکتے نا, نہ محرم سے تو نہیں پوچھ سکتے جب تک اشد ضرورت نہ آ جائے. اپنے باپ سے بھی نہیں پوچھ سکتے, بھائی سے بھی نہیں پوچھ سکتے. مرد بھی تو ایسے ہی ہیں سارے, نبیوں کے علاوہ. پھر ہمارے مسائل کہاں جاتے؟ ایک بات اس میں شامل کروں, توجہ کی طالب ہو, اس میں ایک بات شامل کروں کہ یہ جتنے مرد ہیں کائنات میں, 1,24,000 پیغمبروں نے ان کو تعلیم دی, ان کو اسلام پہ لائے, ان کو اللہ کے بارے میں بتایا, ان کو تربیت کی ہے. لیکن یہ فاطمہ سیدہ یہ کون ہے؟ سوال پڑھ لیجیے. محمد